अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौमान अहमद और आप देख रहे हैं मारखूर इन्फोवॉर्स। नाज़रीन कराम, एंड टाइम्स यानी आखिरुज़्ज़मा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद, याजूज माजूज का निकलना और आखिरी मार्का खैर व शर जैसे मौज़ूआत सिर्फ उलमा इस्लाम ही का मौजू नहीं, बल्कि ईसाइयत और यहूदियत में भी ये सब मुद्दतों से ज़ेर बहस और ज़ेर मुताल्ला रहे हैं। लेकिन हैरत की बात यह है कि तीनों मज़ाहिब के वो उलमा जो इन मौज़ूआत के माहिर समझे जाते हैं, वो सब गुज़िश्ता 30 सालों से इन वाक़यात के बहुत करीब में ज़हूर पज़ीर होने की इतलात दे रहे हैं और बेशतर अलामात के ज़हूर से इनके शवाहिद भी पेश कर रहे हैं। नाज़रीन, इस इल्म को एस्कटोलॉजी कहा जाता है, यानी मज़ाहिब का ऐसा इल्म जो मौत, दुनिया के इख्तिताम और सज़ा व जज़ा के मामलात पर गुफ्तगू करता है। एक अरसे तक ईसाइयत में इस मौजू पर मुसलसल गुफ्तगू होती रही, लेकिन यूरोप के जदीद सेकुलर इनकलाब और चर्च की बालादस्ती के खात्मे के बाद अब ये मौजू ईसाइयत के चंद एक मखसूस फ़िरकों और मसलकों तक महदूद होकर रह गया है। लेकिन नाज़रीन, गुज़िश्ता 30 सालों में एक दफ़ा फिर इस मौजू में इस वक्त जान पड़ी जब दुनिया भर के साइंसदानों, ख़ास तौर पर शारगान की फ़िज़िक्स जिसे एस्ट्रोफिज़िक्स कहा जाता है, कि माहिरीन ने इस बात पर कॉन्फ्रेंसेस मुनक्किद करवाना शुरू की कि ज़मीन का मादा और हमारे निज़ाम शमसी में सैयारों की चाल ढाल ये बता रही है कि अब दुनिया फ़ना होने वाली है। इन साइंसदानों की वार्निंग और तबाही के अंदाजों के बाद एक दफ़ा फिर इंजील मुकद्दस के पुराने और नए अहदनामे खोले गए और अब ईसाइयत के बारे में गुफ्तगू मौजूदा दौर का एक संजीदा मौजू बन चुकी है। नाज़रीन, आर्मगेडन के तनाजुर में यानी आखिरी मार्का खैर व शर, ईसाइयों और मुसलमानों से कहीं ज़्यादा यहूदियों ने इस मौजू पर तहकीक की और सबसे ज़्यादा लिटरेचर भी उन्होंने ही तहरीर किया। नाज़रीन, दी प्रोटोकॉल्स यहूदी रहनुमाओं के खुफिया इजलासों और मुलाकातों का वो रिकॉर्ड है जिसमें दुनिया पर गलबा हासिल करने की तमाम साजिशें मौजूद हैं। खुफिया सहूनी तहरीक के आगाज़ के बाद यहूदी जोमा ने 1896 के इज्तिमा में वर्ल्ड प्रोटोकॉल्स पर इत्तफाक किया। फिर 1916 में बरतानिया के साथ इसराइल के क़याम के लिए बेल्फोर डिक्लेरेशन का ऐलान किया गया, जिसके बाद तिल अबीब, जाफा और दीगर रेगिस्तानी इलाकों की जानिब यूरोप के यहूदियों ने काफिलों की शक्ल में पहुंचना शुरू कर दिया और आखिरकार 14 मई 1948 को इसराइल की नाजायज़ रियासत कायम कर दी गई। नाज़रीन, ये सारे मराहिल इसी मार्का खैर व शर की जानिब पेशकदमी थे। वो मार्का जिसके नतीजे में यहूदी हैकल सुलेमानी की दोबारा तामीर करेंगे, वहाँ तख्ते दाऊदिया रास्ता करेंगे और फिर इनका आखिरी मसीहा इस तख्त पर बैठकर एक आलमी हुकूमत कायम करेगा। नाज़रीन, यहूदियों से ज़्यादा कोई और ग्रोह इस मामले में इतना संजीदा नहीं। इसी अकीदे पर, ईमान की बुनियाद पर लाखों यहूदी दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों से अपने पूरा साइस रिहाइशगाहें और बड़े बड़े कारोबार छोड़कर आज इसराइल में आकर आबाद हो चुके हैं। नाज़रीन, जिस तरह दुनिया भर में जदीद सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म के तूफान से तमाम मज़ाहिब के लोग मुतासिर होते हैं, वैसे ही इसराइल में आबाद यहूदी, खास तौर पर इनके नौजवान भी इसकी जद में आए हैं। इसराइल का माहौल दरअसल खास तौर पर जंगी बुनियादों पर इस्तवार किया गया है, जिसमें हर नौजवान को मैट्रिक के बाद 2 बरसों के लिए लाजमी फौजी मुलाजमत करना होती है और इन 2 बरसों में इसे मुसलमानों से लड़ने, इन पर फतह हासिल करने और मसीहा की आमद तक इसराइल को मजबूत बनाने के जज्बात से इस कदर भर दिया जाता है कि वो बाकी मानदा ज़िंदगी यही ख्वाब देखता रहता है कि कब वो वक्त आएगा जब वो इस फौज का हिस्सा होगा और उर्दन, मिस्र, इराक, शाम और सऊदी अरब में आबाद मुसलमानों का खात्मा करते हुए एक आलमी यहूदी हुकूमत के क़याम का मंजर अपनी आंखों से देखेगा। नाज़रीन, इसराइल और दुनिया भर के वो ममालिक जहाँ यहूदी मुस्तकिलन आबाद हैं, वहाँ इनके उलमा जिन्हें कुरान अहबार और रहबान पुकारता है और इब्रानी ज़बान में वो रबाई कहलाते हैं, गुज़िश्ता 30 सालों से यहूदियों के बड़े बड़े इज्तिमा मुनक्किद करके लोगों को आखिरी मार्के खैर व शर की तैयारी के लिए मजहब की जानिब लौटने और इसकी मुकम्मल पाबंदी का दर्स दे रहे हैं। इन तमाम यहूदी उलमा में सबसे ज़्यादा मकबूल अमनून इसहाक है, जिसने 1986 में 33 साल की उम्र में शोफार नामी एक तंजीम बनाई जिसका मकसद भटके हुए यहूदियों को वापस मजहब की जानिब लाना था। ये पहला रबाई था जिसने अपने खुतबों के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू किया। पहले इसने अपने खुतबात वीडियो कैसेटों के जरिए फैलाए, फिर सीडीज और अब इसके यूट्यूब पर लाखों मदाहीन मौजूद हैं। नाज़रीन, तंजीम के इब्तदाई 4 साल बाद ही वो इस कदर मकबूल हो चुका था कि इसे सुनने के लिए लोग स्टेडियम भरने लगे। वो यहूदियों को ऐसी खालिस मजहबी जिंदगी गुजारने की जानिब राग़िब करता जिसमें फहाशी और उरियानी की कोई गुंजाइश नहीं। इसने 2011 में यरूशलेम के टेलीविजन सेंटर के सामने अपने हजारों पैरोकारों की मौजूदगी में 1000 टेलीविजन सेट तोड़ने का मुजाहिरा किया। आज से 6 साल कबल दुनिया भर के यहूदी उलमा 4 खूनी चांद के इस कदीम तस्वुर के तहत इस बात पर बहस कर रहे थे कि आइंदा 3-4 सालों में यहूदियों पर बहुत बुरा वक्त आने वाला है और फिर इसके बाद हमारी आखिरी बड़ी फतह होगी। नाज़रीन, इस तस्वुर को वो अलमिया के बाद कामरानी यानी ट्रेजेडी एंड ट्रम का नाम देते हैं और यहूदी तारीख से ऐसी बेशुमार मिसालें पेश करते हैं जब इन पर मजालिम के पहाड़ टूटे, जिसके बाद अल्लाह ने इन्हें फतह व नुसरत से हमकनार किया। नाज़रीन, इसकी सबसे बड़ी दलील वो स्पेन में 1942 में असबीला और फर्नैंड के इक़्तिदार में आने के बाद यहूदियों पर तोड़े जाने वाले मजालिम से देते हैं। वो कहते हैं कि इसी साल अमेरिका दरियाफ्त हुआ था जो बाद में यहूदियों के आलमी मंजरनामे पर छाने की अलामत बना। इसी तरह वो 1967 की फतह को भी इन्हीं 4 खूनी चांद के आसमान पर तुलू होने से ताबीर करते हैं।
یہ تصور دراصل ایک ساتھ آگے پیچھے ایسے چاند گرہنوں کے بارے میں ہے کہ جو ان کے بڑے تہواروں خاص طور پر یوم کپور کے وقت واقع ہوتے ہیں۔ ناظرین، امنون اسحاق نے 2014 اور 2015 کے ان 4 خونی چاند گرہنوں کے بعد بتایا تھا کہ کچھ عرصے بعد یاجوج ماجوج اور بڑی عالمی جنگ شروع ہونے والی ہے اور دنیا میں صرف چند یہودی ہی باقی رہ جائیں گے۔ یہودیوں کے ہاں خالص بنی اسرائیل کی برتری کا ایک گہرا تصور موجود ہے اور مسیحا کی آمد کے بارے میں بھی ان پیش گوئیوں میں یہی درج ہے کہ وہ خالص بنی اسرائیل کی یعنی آل یعقوب کی حکومت قائم کرے گا۔ امنون اسحاق نے 2011 کے اکتوبر میں کہا تھا کہ موجودہ یہودی علماء میں آل یعقوب میں سے صرف 5% ہیں اور باقی 95% وہ بہروپیے ہیں جو خود کو آل یعقوب کہتے ہیں، اور انہی کی وجہ سے اب یہودیوں پر عذاب آئے گا اور نتیجے کے طور پر خالص بنی اسرائیل ہی باقی رہ جائیں گے۔ ربائی امنون اسحاق نے 2019 کے آخر میں کہا تھا کہ کچھ ماہ بعد دنیا ایک بہت بڑے وائرس کا شکار ہو جائے گی، اور اس کے مطابق یہ وائرس دراصل عیسائی دنیا کا عالمی ایجنڈا 21 ہے، اور پھر کرونا وائرس نے اس کی پیشگوئی سچ ثابت کر دی۔ اس نے پھر 28 مئی 2020 کو کہا تھا کہ پہلی کرونا کی لہر ختم ہو جائے گی، مگر اس کے بعد اکتوبر میں دوسری لہر شروع ہوگی، اور اس دوسری لہر کے 9 ماہ بعد دنیا میں مسیحا کے آنے کا دور شروع ہو جائے گا۔ اس نے تالمود اور تورات کی آیات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جب تک رومی زوال پذیر نہیں ہوتے یعنی یورپ ختم نہیں ہوتا، مسیحا نہیں آئے گا۔ امنون اسحاق اس وقت یہودیوں میں سب سے مقبول ترین ربائی ہے، جس کو سننے کے لیے یہودی لاکھوں کی تعداد میں اکٹھا ہوتے ہیں۔ ناظرین، اس نے 1 اکتوبر 2020 کو ایک ایسی ویڈیو جاری کی جس نے پوری دنیا میں ایک ہیجان برپا کر دیا۔ اس ویڈیو میں اس نے اگلے 10 سالوں کے لیے اقوام متحدہ کے ایک نیو ورلڈ آرڈر کے خفیہ پلان سے پردہ اٹھایا۔ یوں تو امنون اسحاق 1990 سے ہی دنیا بھر کے یہودیوں میں ایک مقبول ترین ربائی رہا ہے، لیکن گزشتہ سال 27 ستمبر 2019 کو جب اس نے کرونا وائرس کی پیشگوئی کی اور ساتھ ہی انکشاف کیا کہ بل گیٹس اس وائرس کو پھیلانے والا ہوگا، اور یہ کہا کہ کارپوریٹ دنیا ایک ایسی ویکسین تیار کروائے گی جس کے ذریعے لوگوں کے جسموں میں ایک مائکرو چپ داخل کی جائے گی، جس سے پوری دنیا کو کنٹرول کرتے ہوئے 2021 میں نیا ورلڈ آرڈر نافذ کر دیا جائے گا۔ ناظرین، بل گیٹس سے نفرت تو سمجھ میں آتی ہے کیونکہ وہ کارپوریٹ دنیا کا واحد غیر یہودی سرمایہ دار ہے، لیکن امنون اسحاق کے اس موضوع پر بنائی گئی ویڈیوز یوٹیوب پر سے ڈیلیٹ کر دی گئی۔ ناظرین، امنون اسحاق نے جس طرح تہذیب، مغرب، جمہوریت اور جدید سیکولر دنیا کو اصل یہودیت کا دشمن قرار دیا ہے، اس سے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ وہ جدید تہذیب مغرب کو اسی طرح یہودیوں کے لیے زہر قاتل تصور کرتا ہے جیسے ہمارے ہاں مسلمان علماء و مفکرین کی اکثریت اپنے لیے سمجھتی ہے۔ اس کے نزدیک مسیحا کے آنے سے پہلے پوری دنیا پر ایک شیطانی حکومت قائم ہونے والی ہے۔ جب تک اسرائیل ایک قومی ریاست اور جمہوری آئینی وجود کے طور پر اپنے وجود کو قائم رکھے گا، اس پر مغرب کا یہ شیطانی اقتدار مسلط رہے گا۔ یہ تمام تصور ہمارے ہاں دجال اور دجالی قوتوں جیسا ہے، یعنی جس طرح مسلمان مفکرین کہتے ہیں کہ اس وقت دنیا پر چھایا ہوا مغربی دجالی نظام پوری دنیا کو اپنے شکنجے میں لے چکا ہے، ویسے ہی امنون اسحاق بھی گفتگو کرتا ہے کہ اس کے مطابق اب مغرب دنیا میں نیا ورلڈ آرڈر نافذ کرنے والا ہے۔ ناظرین، ان اہداف کے تحت پوری دنیا میں صرف ایک حکومت قائم کی جائے گی، کیش کرنسی ختم کر دی جائے گی، پوری دنیا کا ایک ہی سینٹرل بینک ہوگا، پوری دنیا کی ایک ہی فوج ہوگی اور کسی قسم کی ریاستی خود مختاری یا قومی ریاست کا وجود نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ تمام کاروبار، گھر وغیرہ ریاست کی ملکیت ہوں گے اور کسی قسم کی نجی ملکیت نہیں ہوگی۔ خاندان نام کے ادارے کو ختم کر دیا جائے گا اور بچے ریاست پالے گی۔ دنیا کی آبادی کو بہت حد تک کم کرنے کے بعد مزید بڑھنے سے بھی روکا جائے گا۔ ہر کسی کو زبردستی بے شمار ویکسینز لگا کر کنٹرول کیا جائے گا۔ عالمی سطح پر ہر فرد کی ایک بنیادی آمدنی ہوگی۔ ہر فرد کے اندر زبردستی مائکرو چپ لگائی جائے گی تاکہ اس کی زندگی کے ہر لمحے پر نظر رکھی جا سکے۔ پھر 5G کو ایک بہت بڑی مانیٹرنگ سسٹم کی طرح بنایا جائے گا۔ تمام تعلیمی ادارے حکومت کی ملکیت ہوں گے، تمام گاڑیاں بھی حکومت ہی کی ملکیت ہوں گی، تمام کاروبار اور کارپوریشنز بھی حکومت کی ملکیت ہوگی۔ ضروری سفر کے علاوہ ہر قسم کے سفر پر پابندی ہوگی۔ لوگوں کی رہائش کے لیے شہر یا علاقے مخصوص کر دیے جائیں گے اور ان کے علاوہ کہیں بھی رہائش نہیں رکھی جا سکے گی۔ ذاتی گھر، ذاتی زراعت، ذاتی آبپاشی، ذاتی بھیڑ بکریوں کے ریوڑوں پر پابندی ہوگی۔ انسانوں کی ضروریات کے مطابق زمین کا محدود استعمال ہوگا۔ ہر طرح کی دیسی ادویات یا طریقے علاج پر پابندی ہوگی اور صرف سنتھیٹک ادویات کا استعمال ہوگا۔ لکڑیاں جلانے یا دیگر فطری طریقے سے آگ جلانے پر پابندی ہوگی۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ امنون اسحاق نے کہا کہ یہ ایک ایسی حکومت ہوگی کہ آپ فرعون کے زمانے کو بھول جائیں گے۔ یہودی عالم نے تو یہ تمام باتیں 2020 میں بتائیں، لیکن عالمی دجالی حکومت کا یہ منصوبہ 19ویں صدی کے شروع ہی میں اتفاقیہ طور پر آشکار ہو گیا تھا اور ایک جیدار نامہ نگار کی ہمت اور حوصلے کی بدولت دنیا کے سامنے کتابی شکل میں بھی آ گیا تھا۔ ان دجالی منصوبوں کے مجموعے کو انگلش میں دی پروٹوکولز کہا جاتا ہے، جس کا ذکر میں نے ویڈیو کے شروع میں کیا۔ ناظرین، اردو میں اب تک مختلف ناموں سے اس کے 5 ترجمے آ چکے ہیں۔ اس دجالی مجموعے کا پہلا ترجمہ کرنے والا مترجم پراسرار طور پر ہلاک کر دیا گیا۔ اس کے بعد سے یہ کتاب پروٹوکول کے نام سے عام چھپ رہی ہے۔ اب ان کو اصلی ایجنڈا کہا جائے یا جعلی، پچھلی 100 سالہ تاریخ میں ہوا وہی کچھ جو اس مجموعے میں درج تھا۔
ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ معلومات ضرور پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، ویڈیو کے حوالے سے کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ بنے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز بھی آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔